آئین میں یہ راستہ نکال سکتی ہے ان کے جتنے بھی ووٹ ہیں اس کے تحت جتنی عورتیں جتنی اقلیتیں آتی ہیں پارلیمنٹ کمیٹی اس کا علاج نکال دے گی اور شاید ممکن ہے کہ پریزیڈینشیل کورس سمیت ہم بہت کچھ کنسنسس سے کر سکیں. سو آئی سجیسٹ فار دی سیک آف دس کنٹری the smooth running of the parliament, the smooth running of the provinces, کہ بھائی اس چارج فضا کو ختم کریں. آج آپ کی نون لیگ کے ارکین قومی اسمبلی سے بھی جو ہے گفت و شنید ہو رہی تھی ایوان کے اندر, تو ان سے آپ کی کیا ڈسکشن ہو رہی تھی؟ میں ایسی بات کسی نہیں کی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری پارلیمان میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ان سارے مسائل کا, ہم کیوں اپنے کپڑے جائیں عدالتوں میں ڈھونڈیں؟ وی آر کمپٹنٹ پیپل, ہماری اپنی پارلیمنٹ ہے, کمیٹی بنائیں جو بھی گریونسز ہیں, الیکشن کے ہوں, ریگنگ کے ہوں, 45 فارم کے ہوں, 47 فارم کے ہوں, ہم بیٹھ کے اس کا علاج کر سکتے ہیں. اچکزئی صاحب, آپ یہ نہیں سمجھتے کہ آپ کی تجویز بہت لیٹ ہو گئی ہے؟ نہیں نہیں ہوئی, وہ سمجھتا نہیں ہے اسپیکر, میں لکھ کے بھیجا. فرمائیے گا کہ مسائل اس ملک کے ہمیشہ سیاست دانوں نے حل کیے, چاہے 18ویں ترمیم ہو, 1973 کا آئین ہو. آپ کیا سمجھیں گے کتنا ٹائم فریم ضروری ہوگا؟ زیادہ سے زیادہ اچکزئی صاحب دیکھیں آپ سب گواہ, این آر او ہوا ایک جنرل کے زمانے میں, کتنے کیسز اٹھ رہے ہوئے, 9000 کیسز, اس میں کریمنل بھی تھے, قتل کے بھی تھے, ڈاکے کے بھی تھے, فراڈ کے بھی تھے. واٹ دی ہیل, کیا ہوگا اگر آپ یہ پارلیمنٹ کہہ دیں کہ عمران اسی سچی کو چھوڑ, کیا مطلب ہے؟ کمیٹی بنائے سینئر پارلیمنٹرین کی, بالکل ربانی صاحب کو چیئرمین بنا, فضل الرحمان کو چیئرمین بنا, خوشید صاحب کو چیئرمین بنا دے, جماعت اسلامی کے کسی کو چیئرمین بنا دے, آئے ہم اس ملک کے مسائل کو اس پارلیمنٹ میں حل کریں کنسنسس سے. اور ممکن ہے کہ ہمارے جو ساتھی ہم سب آپ کے ساتھ مطمئن ہوں کہ کنسنسس سے لے آؤ, وائی شوڈ یو بی فلانا, وائی شوڈ یو بی فلانا, یہ ہو سکتا ہے. لیکن یہ پارلیمنٹ نے اگر یہ موقع ضائع کیا, پھر ہر جگہ یہ چک چکو کی پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں, ہمارے صوبے میں, یہ بڑی بربادی. یہ بتائیں کہ اگر یہ معاملات حل نہیں ہو, جو آپ نے سجیشن دی, کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے پولیٹیکل کیاس, مطلب سیاسی فرتم کو, اس کے نتیجے میں ملک میں کوئی ایمرجنسی نہ تھی؟ ایک بولتے ہیں, آپ کے گھر پہ چاپا کس نے مارا تھا؟ کس نے ریپ کیا تھا؟ یہ مری بروری کی طرح انگریزوں نے بنایا تھا, پاکستان میں کوئی چاہیے اسے شرح خانہ کہتے ہیں, فارسی کے جو آن کا اپنا لڑکا ہنڈی میں رہتا ہے, بروری بروری کا مالک, اس کے رشتے دار تھے. اس آدمی کو, اس کے مالک کو 20 سال پہلے لوگوں نے اغوا کیا, یہ چیز ہمارے نامی ٹرانسفر کر دیا. ہماری ایجنسیاں اتنی ناحل نہیں ہے کہ ان کو اغوا کرنے والے کون ہیں. وہ آدمی 7 سال تک پتہ نہ چلا, یہ وہ گاؤں, اس کی بیوی یہاں, اس نے پرائم منسٹر ہاؤس, پریزیڈنٹ ہاؤس, امبارہ, ہر جگہ دروازہ کٹ کر رہا ہے, میرے شوہر کو کون لے گا؟ 7 سال بعد شی واز ڈکلیئر ٹو بی دی اس کی وارث. جب وہ آئی, اس عورت کو اغوا کیا گیا, پیسہ نہیں. میں دسمبر کے مہینے میں 2.5 کروڑ کا وار غریب کر کے بالکل ننگے سر ننگے پاؤں وہ نکل آئی, یہاں آئی ہمارے ہمسائے میں ہوں کے ساتھ. ہم نے یہ غلطی کی, اور یہ غلطی میں کرتا رہتا ہوں. جب وہ آئی میں نے کبھی بھی کیا, ہر جگہ میں گئی,
ہر گورنر ہاؤس، ریفرچر ہاؤس، کانا خان، مانا خان، کسی نے میں نے انگلش پولیس سنی. میں نے یہ کیا کہ جب وہ اپنی دفتر آتی تھی ہمارے دو گارڈ ساتھ ہوتے، جب وہ گھر جاتی تھی ہمارے دو گارڈ ساتھ ہوتے. اس نے وہ ساری مشینری ڈسمینٹل کر کے بیچ دی. زندہ ہے وہ کچن کلاس کا. پھر مجھے کہا کہ بابا یہ زمین مجھے نہیں چاہیے، آپ لوگوں نے میری عزت رکھی ہے، آپ کے خاندان نے، میری طرف سے زیرو قیمت ہے زمین کی. میں نے کہا بابا آپ نے زمین ایک شریف آدمی کو اس طرح میرے غلط پائی ہے، تو میں نے کہا یہ لیز پہ لے لو. اس آدمی نے چونکہ اس کے 2 کروڑ روپئے مانگے تھے، اس آدمی نے 50 لاکھ روپئے. اس میں کہیں میرا نام کہیں ہو مجھے پاس ہی بھی لگتا. اچھا سر، سیاستدانوں کے خلاف